قومی اسمبلی کا اجلاس، خواجہ آصف کا اظہار خیال۔ کہتے ہیں تاریخ میں کوئی حکومت اتنی جلدی ڈس کریڈٹ نہیں ہوئی جتنی کہ موجودہ حکومت۔ پاکستان گرے لسٹ سے نہیں نکلا، صرف بلیک لسٹ کے لیے ٹائم ملا ہے، وہ فیصلہ بھی اکتوبر میں ہوگا۔ پہلے 100 دن، پھر 3 اور 6 مہینے، اب 1 سال ہو گیا لیکن زوال نہیں رکا۔ اپوزیشن صلح صفائی کی بات کرے تو این آر او کا الزام لگتا ہے۔ یہاں پہ جو لوگ لے کے آئے ان کو بتائیں کہ پچھلی دفعہ جب آپ کو آپ عہدے سے فارغ ہوئے تھے تو اس کے بعد آپ نے ٹائم کہاں گزارا، یا اس سے پچھلی دفعہ جب فارغ ہوئے تھے تو آپ نے ٹائم کہاں گزارا۔ سر یہ اس پاکستان میں جب تک اقتدار ان کے سپرد نہیں ہوتا یا اقتدار کے ساتھ ان کی رشتہ داری نہیں ہوتی، یہ پاکستان میں ٹائم بھی نہیں گزارتے۔ کیا سٹیکس ہیں ان کی جناب والا؟ یہ ہمارے اسمبلی میں جو ہمارے ملازمین ہیں، میرے لیے قاعدے میں قابل عزت اور قابل احترام ہیں، یہ سفید اچھروں والے، پچھلے 30 سال سے میں ان کو دیکھ رہا ہوں۔ کئیوں کا جو ہے میرے بزرگوں کے وقت کا ان کے ساتھ ناتا ہے۔ سر ان کی پاکستان میں زیادہ سٹیکس ہیں ان لوگوں کی بنسبت جن کو آپ باہر سے لے کے آئے ہیں۔ سر ان کی پاکستان میں زیادہ سٹیکس ہیں ان لوگوں کی بنسبت جن کو آپ باہر سے لے کے آئے ہیں۔ خدا کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں، یہ ان 99 ناموں کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ ان یہ 3 کی اور اس کے 4 کی یا باقی جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں گیٹ پہ جو گڑھے ہیں، ان کی اس وطن عزیز پہ، اس مٹی پہ زیادہ سٹیکس ہیں، ان کی محبت زیادہ ہے ان لوگوں سے جن کو لوگوں کو آپ باہر سے لے کے آئے ہیں۔ الیکٹڈ لوگوں کو رکھیں، کیوں لے کے آتے ہیں ان لوگوں کو؟ یہ الیکٹڈ لوگوں کی توہین ہے۔ آپ ایک ایک محکمے میں 4 4 لیئرز آپ نے رکھی ہیں، 5 5 لیئرز رکھی ہیں۔ آپ نے ایک پرابلم کو ٹیکل کرنے کے لیے 6 6 محکمے بنا دیے ہیں، اس طرح پرابلمز حل نہیں ہوتی۔ اپنی الیکٹڈ ٹیم کو آگے کریں، اپنے وفادار لوگوں کو آگے کریں۔ عمران خان صاحب، یہ ایجنڈا آپ کا کبھی مکمل نہیں ہوگا، ان کرائے کے لوگوں کے، یہ مرسنریز جو ہیں ان سے آپ کا ایجنڈا مکمل نہیں ہوگا۔ ان کی پاکستان میں کوئی سٹیکس نہیں ہے۔ ان کی جیب میں دیکھیں پاسورڈ کون سا ہے، ان کی وابستگیاں کہاں ہیں، ان کے جو تانے بانے ہیں یا ان کی ڈوریاں کہاں سے ہلائی جاتی ہیں،